अस्सलाम वालेकुम। वर्ल्ड वाइज डिजिटल से मैं हूं तारक जमाल। नवाज शरीफ की आमद है। 21 अक्टूबर जलसा और इस्तकबाल की तैयारियां अपने अरूज पर हैं। मुस्लिम लीग नून की क़यादत की जानब से उनके अरकान उनके अहदेदारान, टिकट होल्डर्स, तंजीमी जिम्मेदारान को क्या क्या टारगेट्स दिए जा रहे हैं, इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी इमदादुल्लाह कुरैशी साहब। जी इमदाद साहब, ये 21 अक्टूबर की तैयारियां हो रही हैं नवाज शरीफ की आमद के सिलसिले में, आपके पास क्या इत्तला है, क्या टारगेट्स दिए गए हैं? तारक जमाल साहब शुक्रिया। बात यह है कि नवाज शरीफ साहब एक दफ़ा फिर मुल्क वापस आ रहे हैं और उनकी आमद 21 तारीख को यकीनी है। और जो नवाज शरीफ साहब हैं वो वहाँ से बज़िया हेलीपैड, मेरे ख्याल हेलीकॉप्टर के ज़रिए तशरीफ़ लाएंगे और कोई बंदा उन्हें रिसीव नहीं करेगा। जो पार्टी कारकुनान हैं या कोई MPA MNA, उन्हें बिल्कुल वहाँ पे जाने की इजाज़त नहीं। मतलब आप कह रहे हैं कि एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के जरिए मीनार पाकिस्तान पहुँचेंगे? जी, मुझे जहाँ तक मेरी मालूमात हैं वो यही कहती हैं कि वो एयरपोर्ट से हेलीकॉप्टर के जरिए मीनार पाकिस्तान आएंगे। जी, आगे ये जिम्मेदारान को क्या टारगेट्स दिए गए हैं? अच्छा, जिम्मेदारान में ये है कि जो लाहौर के MPs हैं, अरकान असम्बली हैं, MPs को 3500 3500 अफराद फी MPA जलसागाह में लेके जाने हों, सूबाई हल्के से, सूबाई हल्कों से। हाँ सूबाई हल्कों से। और जो आपकी मखसूस ख़वातीन की नशिस्तें हैं, हाँ जी, वो उन्हें 300 लेडीज़ का टारगेट दिया गया है। अच्छा और उसके लिए बाकायदा मुस्लिम लीग नून एक ऐप लॉन्च करने जा रही है अच्छा कि इनकी गिनती किस तरह होगी, जिन लोगों को टारगेट दिए गए हैं क्या वो टारगेट किस तरह पूरा करते हैं, उसके मुतालिक अभी वो ऐप वो उन्हें फराहम नहीं किया गया। हो सकता है कि एक आधे दिन में वो ऐप भी उन्हें फराहम कर दिया जाए। उसके जरिए काउंटिंग होगी? उसके जरिए जी अपना बिल्कुल काउंटिंग होगी। उस ऐप के जरिए चेक किया जाएगा कि कौन कितने बंदे लेके आया है। ख़वातीन जो हैं, जो ख़वातीन हैं मखसूस नशिस्तों की, उन्हें 300 ख़वातीन का टारगेट दिया गया फी MPA खातून को। और 300 ख़वातीन जो हैं उन्हें मुख्तलिफ रंग के दुपट्टे दिए जाएंगे, बैंड्स दिए जाएंगे, जिससे ये पता चल सकेगा कि जो अरकान असम्बली हैं, ख़वातीन अरकान असम्बली हैं, वो कितनी कितनी ख़वातीन लेके आई हैं। सही। तो ये कुरैशी साहब, ये जिस तरह के टारगेट्स दिए गए हैं और जिस तरह की मुस्लिम लीग नून तैयारियां कर रही है, आपके ख्याल में ये जलसा कितने % कामयाब होगा? अच्छा, इसके अंदर मैं एक और चीज़ बताता चलूँ कि जो बाहर से MPA हैं ना, उनके टारगेट मुख्तलिफ है। लाहौर के MPs को तो कहा गया है कि वो लाहौर के 30 हल्के हैं और 3500 लोग लेके आने हैं फी MPA ने। लेकिन जो लाहौर से बाहर के हैं, जो डिवीज़न जितनी दूर की है लाहौर की, उनके टारगेट छोटे हैं। किसी को 500, किसी ने 500 बंदा लेके आना है, किसी ने 300 बंदा लेके आना है, किसी ने अपना 2000 बंदा लेके आना है। इस तरह जो लाहौर से जितना दूर होगा उसका टारगेट उतना ही छोटा है। लेकिन शमूलियत सबने करनी है और इस टारगेट पे ही अगली टिकटों का फैसला भी होना है। जो ज्यादा बंदे लाएंगे उनकी कारकर्दगी अच्छी तस्वर की जाए। जी जी। तो ये अपना कुरैशी साहब, आप बड़े अरसे से नून लीग पे आपकी नज़र है, ये बताइए कि ये जो 16 साल हुकूमत रही है नून लीग की और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत, इनकी कारकर्दगी क्या है? महंगाई के हवाले से लोगों को जो तवक्कुआत वाबस्ता थी, आज ये इलेक्शन में जा रहे हैं और इस्तकबाल की तैयारियां कर रहे हैं, तो ये अवाम को क्या बताएंगे? देखें जी, 16 माह में तो जो है ना, जितनी भी पार्टियां हुकूमत में शामिल हुई हैं, उनमें जो बड़ी पार्टियां हैं उन्होंने तो अपना सियासत को कुर्बान करके रियासत को बचाया। ये तो बड़ी सीधी बात है। उसकी वजह यह है कि आप ये देख लें कि अगर आप नवाज शरीफ का दौर देखते हैं 2013 से 2018 तक का, तो उसके अंदर आपको ये नज़र आएगा कि उस वक़्त महंगाई के हालात क्या थे, उस वक़्त उसे चैलेंजेस क्या थे। नवाज शरीफ को उस वक़्त जब उसने हुकूमत संभाली थी तो उस वक़्त चैलेंजेस थे कि लोड शेडिंग बहुत थी, अपना उसके अलावा दहशतगर्दी के मामला बहुत थे, महंगाई का भी सैलाब था उस वक़्त। लेकिन जब उसने 2013 में गवर्नमेंट शुरू की तो आपको पता है उसी वक़्त धरनाबाजी और बहुत सारे दीगर मसाइल भी शुरू हो गए थे, लेकिन इसके बावजूद उसने डिलीवर किया है।
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نواز شریف نے اپنے سابقہ دور میں ڈیلیور کیا ہے. لیکن جس وقت انہیں 16 ماہ کی حکومت دی گئی ہے، وہ پی ڈی ایم کی ایک حکومت تھی، اس میں تمام سیاسی پارٹیوں نے اپنی سیاست کی قربانی دی ہے اور ریاست کو بچایا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا تسلسل جاری رہتا تو آگے حالات مزید خراب ہو جانے تھے. یہ جتنے معاہدے پورے ہوئے وہ سارے کے سارے پی ٹی آئی کے دور میں آئی ایم ایف سے کیے گئے معاہدے پی ڈی ایم کی حکومت نے پورے کیے. لیکن جو مہنگائی کی ریشو پی ٹی آئی کے دور میں تھی، یہ 16 ماہ میں تو اس نے عوام کا کچومر نکال دیا. آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ بات یہ ہے کہ اس کے اندر کوئی اپنا شک و شبہ نہیں ہے کہ اپنا ان کی سیاست کی بربادی ہوئی ہے اور عوام کا بھی کچومر نکلا ہے. لیکن کہتے ہیں کہ امید پہ دنیا قائم ہے، اور ہمارے ملک کے اندر یہ بڑی پرانی بات ہے کہ ہر دور میں یہی کچھ ہوتا ہے اور پھر لوگوں کو امید اور آس دلائی جاتی ہے اور اس کے بعد پھر ایک نیا کھیل شروع ہو جاتا ہے. یہ تو آپ نے جو فرمایا وہ امید پاکستان نام بھی رکھ دیا گیا اس پرواز کا جس میں نواز شریف صاحب آ رہے ہیں. تو یہ جس طرح عوام کا رد عمل بھی تو آئے گا نا، جتنی مہنگائی ہوئی ہے. اور پی ٹی آئی کے دور میں مہنگائی کی ریشو 12 پوائنٹ کچھ پر تھی، 12% کے قریب تھی، اور یہ اب تو یہ 27% سے اوپر، 30% سے بھی اوپر گئے ہیں، پھر تھوڑا سا نیچے ہیں. تو یہ اتنا زیادہ گیپ جو ہے، عوام اس پہ رد عمل نہیں شو کرے گی؟ عوام بالکل رد عمل شو کرے گی نہیں، کہ عوام رد عمل شو کر رہی ہے. اور آپ کو یہ پتہ چل جائے گا ایم پی ایس کو اور اراکین اسمبلی کو، جو کہ اس وقت لوگوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ ان سے پوچھے. ایم پی ایس بتاتے خود بتا رہے ہیں کہ لوگ ہم سے سوال پوچھتے ہیں کہ بھائی آپ ہمیں کس لیے جلسے کے لیے اکٹھا کر رہے ہیں، جبکہ آپ کی جو 16 ماہ کی حکومت ہے اس نے ہمیں کیا دیا ہے. اس 16 ماہ کی قیمت یہ تمام اراکین اسمبلی چکائیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہیں جب وہاں بندے لے کے جانے پڑیں گے جلسہ گاہ میں تو وہ سب کچھ سب کے سامنے آ جائے گا. تو یہ قریشی صاحب، نواز شریف صاحب نے ایک بیانیہ چلایا تھا ووٹ کو عزت دو. تو آج نواز شریف صاحب جس انداز سے واپس آ رہے ہیں، آپ کی نظر میں وہ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں؟ بات ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ تو دفن ہو گیا، اور ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہر دور میں دفن ہوتا رہا ہے. بات ہے کہ یہ نظریہ ضرورت کا بیانیہ ہے. یہاں پہ جتنے بھی بیانیے ہیں وہ نظریہ ضرورت کے تحت چلتے ہیں، اور نظریہ ضرورت یہی ہے کہ اپنا جس پارٹی کو بھی موقع ملتا ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جس کی سیٹنگ ہو جاتی ہے اس کی باری بھی آ جاتی ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ یہی ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہے. حکومت میں آنا ہی سیاسی پارٹیوں کا بیانیہ ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہے. یہ نظریہ ضرورت تو دہائیوں سے چلا آ رہا ہے، اور اس کو آپ سدا بار نظریہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں پھر اسی طرح نظریہ ضرورت ہی چلنا چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ نظریہ ضرورت اس ملک سے ختم نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب لوگوں کے مسائل چھوٹے چھوٹے حل نہیں ہوتے اور وہ دیکھتے ہیں کہ آج اس پارٹی کو موقع مل رہا ہے اور اگر ہم اس پارٹی کے ساتھ رہیں گے تو ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے، تو وہ پھر نظریہ کوئی نہیں رہتا، وہاں صرف مفاد رہ جاتے ہیں. اور جہاں مفادات کی سیاست ہو وہاں پہ نظریات کی سیاست نہیں ہوتی. تو یہ مسئلہ ہے اس ملک کا، اور یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، یہ بہت پرانا مسئلہ ہے. جب سے ملک آزاد ہوا اس وقت سے یہ سارے معاملات اسی طرح چل رہے ہیں. اس دفعہ جو الیکشن آ رہا ہے اس میں نواز شریف کا مقابلہ ہوگا پی ٹی آئی کے ورکر سے اور پی ٹی آئی کے نظریے سے. تو آپ کی نظر میں پی ٹی آئی کے جو کارکنان ہیں وہ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کا جو ووٹ بینک ہے وہ کیا مشکلات پیدا کرے گا نواز شریف کے لیے؟ پی ٹی آئی کا ووٹ بینک اس وقت انٹیکٹ ہے، اور پی ٹی آئی کو ایک فائدہ یہ ہے کہ جو نوجوانوں کا ووٹ جو انڈکٹ ہوگا نا وہ سارا پی ٹی آئی کا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کو یوتھ کی جنت سمجھا جاتا ہے، کیونکہ یہاں پہ یوتھ کی تعداد زیادہ ہے. اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی ہے، اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتا ہے تو پھر بڑا ٹف کمپٹیشن ہوگا. اور اگر فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں ہوتا اور کوئی پرانی روش قائم رہتی ہے انتخابات کی، جس میں لوگ چیخو پکار کرتے ہیں جی آر ٹی ایس بٹھا دیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو اس میں تو پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی بھی نتائج مرتب کیے جا سکتے ہیں یا مرتب ہو سکتے ہیں. لیکن اگر فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتا ہے تو پنجاب کی سطح پہ پی ٹی آئی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو ٹف ٹائم دے گی.
جی 21 اکتوبر کو شام 5:30 بجے نواز شریف کا طیارہ لینڈ کرے گا لاہور ایئرپورٹ پر. ساری تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں. اس وقت تنظیمی تیاریاں جاری ہیں استقبال کے لیے. آئندہ نواز شریف کی آمد تک جیسے جیسے جو معلومات آئیں گی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آپ سے درخواست ہے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ویڈیوز بار وقت آپ تک پہنچتی رہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیں. اللہ حافظ.